हेलो दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे मौजू पर जिसके बारे में बहुत सारे मर्द जो हैं वो परेशान होते हैं, लेकिन शर्म की वजह से बताते नहीं हैं और शर्म की वजह से किसी भी डॉक्टर के साथ मशवरा नहीं करते। दोस्तों आज का मौजू है मादा मनविया का बहुत जल्द निकल जाना और इसकी आम वजूहात कौन कौन सी हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको इसकी 5 ऐसी वजूहात बताऊंगा जिसकी वजह से आपको इन मसाइल का सामना करना पड़ता है और आपको परेशानी और टेंशन का सामना करना पड़ता है। तो अगर ये आप 5 वजूहात दूर कर लेंगे तो आपकी ये परेशानी जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और आपको इन परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत अहम है और आप वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए और अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर भी लाजमी कीजिएगा ताकि दूसरे लोगों का भी फ़ायदा हो सके जिनको इन मसाइल का सामना है। जी हाँ दोस्तों, चलिए चलते हैं वजूहात की तरफ। सबसे पहले जान लेते हैं कि अगर आपको ये मसला कभी कभार पेश आता है जल्द इंजाल होने का, तो ये एक आम बात है। अगर आपको बार बार इस मसले का सामना करना पड़ता है और बार बार आपके जिनसी ताल्लुक है वो उसमें परेशानी का सामना करना पड़ता है और आपको बार बार इस मसले के बारे में परेशानी आती है, तो फिर आपको किसी भी अच्छे डॉक्टर साहबान को आपका चेकअप करवाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो फिर आप चेकअप करवाएं। तो दोस्तों अब जानते हैं कि वो कौन सी 5 वजूहात हैं जो आपको इस मसले का शिकार बना देती हैं। तो दोस्तों सबसे पहली जो वजह होती है वो है ज़हनी दबाव या टेंशन या घबराहट। तो दोस्तों बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जो इस मसले का शिकार हो जाते हैं, जिनको हर वक्त ज़हनी जिस्मानी और उनको बेचैनी होती है और उनको ज़हनी दबाव होता है। और बार बार ऐसे अफराद जिनको पहली दफ़ा वो सेक्स एक्टिविटी करने जा रहे होते हैं तो उनको डर और खौफ होता है, जिसकी वजह से उनको इस मसले का सामना करना पड़ता है। अगर यही वजह अगर आपके अंदर पाई जाती है तो आपको दवा ही काफ़ी नहीं होती, बल्कि आप अपने ज़हनी सुकून करें और अच्छी नींद लें और अपने ऊपर दबाव को कम करें तो आपका जो मसला है वो हल हो सकता है। तो दोस्तों दूसरी जो बड़ी वजह है वो है बहुत ज़्यादा जिनसी बेचैनी या बहुत ज़्यादा लंबे अरसे से जिनसी ताल्लुक़ कायम ना करना। तो दोस्तों ऐसे मेरे भाई जो ऐसे अफराद जो बाहर के मुल्कों में रहते हैं और लंबा लंबा अरसा वो बाहर रहते हैं और अपनी वाइफ से दूर रहते हैं और जब वो फिर दोबारा छुट्टी के बाद घर आते हैं तो उनको भी ये मसला पेश आ सकता है, क्योंकि लंबा अरसा बाहर रहने की वजह से जिनसी ख्वाहिश जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है या फिर ख़त्म हो जाती है, जिसकी वजह से जब वो घर वापस आते हैं तो अपना जिनसी तल्लुक़ अपनी अज़वाजी ज़िंदगी कायम करना चाहते हैं तो फिर उनको इन मसले का शिकार होना पड़ता है। तो ये जो मसला है हर किसी अफराद में एक जैसा नहीं होता, हर इंसान में मुख्तलिफ हो सकता है। तो दोस्तों उसके अलावा तीसरा जो बड़ा मसला है वो है जिस्मानी बीमारियां। तो दोस्तों बहुत सारे ऐसे अफराद भी हैं जिनको लंबे अरसे से शुगर के मसाइल का सामना है, या उनको लंबे अरसे से शुगर है, या उनको गुर्दों के मसाइल का सामना है, या कोई वो दिल की मेडिसिन खा रहे हैं, या थायराइड है, या उनको लंबे अरसे से टाइफाइड बुखार है। तो अगर ये बीमारियां रहने की वजह से भी आपको ये जो मसला है वो पेश आ सकता है और आपका जो मादा मनविया है या आपको बहुत जल्द इंजाल जो है वो हो सकता है। तो दोस्तों अगर आपको इन मसाइल का सामना है तो आप अपनी बीमारियों का बेहतरीन और अच्छे डॉक्टर से इलाज करवाएं और उसको अपने मसले के बारे में बताएं, तो आप इस मसले से निकल सकते हैं। कोई आपको परेशानी की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों उसके अलावा गलत तर्ज़ ज़िंदगी नंबर 4 पे है, गलत तर्ज़ ज़िंदगी। तो दोस्तों ऐसे अफराद जो बाहर का खाना बहुत ज़्यादा खाते हैं और एक्सरसाइज जो है वो नहीं करते और नींद पूरी नहीं करते और हर वक्त ज़हनी दबाव और टेंशन में रहते हैं, और ऐसे अफराद जो मुसलसल ज़हनी दबाव का शिकार रहते हैं, तो ये जो अवामिल हैं ये भी आपकी जो सेक्सुअल एक्टिविटी है उसके ऊपर आपकी जो अज़वाजी ज़िंदगी है
اس کو متاثر کر سکتے ہیں، تو ان عوامل سے آپ بچیں اور ان عوامل کو آپ دور کریں تو آپ اس مسئلے سے نکل سکتے ہیں۔ تو دوستو اس کے علاوہ نمبر 5 پہ ہے رشتے کے مسائل۔ بعض اوقات ایسے افراد جن کو آپس میں میاں بیوی کے جو تعلق ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں اور میاں بیوی کے درمیان جو دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے پھر جو اعتماد کی کمی ہو جاتی ہے ان کو، پھر ان کی جو جنسی کارکردگی ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے۔ اس لیے صرف جسمانی ہی نہیں بلکہ جذباتی تعلق بھی اس میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس لیے آپ اپنے جو رشتے ہیں اس کو مضبوط کریں اور اپنے اعتماد کو بحال کریں اور اپنے گھریلو ماحول کو بہتر کریں تو آپ اس مسئلے سے نکل سکتے ہیں۔ تو دوستو آپ جانتے ہیں کہ کیا اس بیماری کا علاج جو ہے وہ موجود ہے اور ممکن ہو سکتا ہے؟ جی ہاں دوستو، اس بیماری کا علاج جو ہے، اس مسئلے کا علاج بالکل ہے۔ اگر آپ وقت پر ڈاکٹر صاحبان کو بتا دیں اور اپنے مسئلے کے بارے میں مکمل کھل کر بتائیں تو اس کی تشخیص جو ہے وہ ہو سکتی ہے اور آپ اپنی ازواجی زندگی میں واپس آ سکتے ہیں۔ تو آپ کسی بھی ڈاکٹر صاحبان کے ساتھ مشورہ کر کے اور مکمل ہسٹری اپنی بتا کر اس سے مشورہ لے سکتے ہیں تو آپ ان مسئلے سے نکل سکتے ہیں۔ تو دوستو اگر تو آپ کو یہ مسئلہ 1 سے 2 بار پیش آتا ہے تو کوئی حرج نہیں۔ اگر آپ کو یہ مسئلہ بار بار اور مسلسل پیش آتا ہے اور آپ کو یہ مسئلہ برقرار رہتا ہے تو پھر آپ کو ڈاکٹر کے ساتھ مشورہ کر کے میڈیسن لینی چاہیے اور جو ڈاکٹر صاحبان آپ کو مفید مشورہ دیں گے تو اس پر عمل کرنا چاہیے۔ تو دوستو اگر آپ میرے ساتھ مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ میں یا واٹس ایپ نمبر پر آ کر میرے ساتھ بھی مشورہ کر سکتے ہیں، میں بھی آپ کو مفید مشورہ دے دوں گا۔ تو دوستو آپ جانتے ہیں کہ کیا ہومیوپیتھک کے بارے میں کہ کیا ہومیوپیتھک میں اس کا علاج جو ہے وہ موجود ہے؟ جی ہاں دوستو، ہومیوپیتھک میں اس کا بہترین اور مکمل علاج موجود ہے۔ اگر آپ کو مادہ منویہ جو ہے وہ بہت جلد نکل جاتا ہے اور آپ کی ٹائمنگ کی کمی ہوتی ہے تو ان مسائل کو حل کرنے کے لیے ہومیوپیتھک میں بے شمار میڈیسن موجود ہیں، جیسا کہ ایگنس کاسٹ ہے، اسٹافیسکیریا ہے، سیلینیم ہے، چائنا آف ہے، اس کے علاوہ اسلفاس ہے۔ تو اس طرح کی بہت ساری ہومیوپیتھک میں میڈیسن ہیں، لیکن ہومیوپیتھک کی جو بھی میڈیسن ہے صرف آپ ایک مسئلے پر نہیں دے سکتے، ایک علامات پر نہیں دے سکتے، کیونکہ ہومیوپیتھک کی جو بھی میڈیسن ہے اس کا سارا دار و مدار اور سارا انحصار جو ہے وہ علامات پر ہوتا ہے۔ اس لیے علامات کو دیکھتے ہوئے ہی میڈیسن کا انتخاب کیا جاتا ہے اور مریض کی مکمل ہسٹری لے کر اور مریض کی وجوہات جان کر اور مریض کی علامات جان کر ہی مریض کی جو دوا ہے اس کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کو ان مسائل کا سامنا ہے تو آپ کسی بھی اچھے اور ماہر ہومیوپیتھک ڈاکٹر صاحبان سے جا کر ملیں، شرمانے کی بات نہیں ہے، کھل کر آپ اس کو اپنی تمام علامات بتائیں تو وہ آپ کو جو میڈیسن آپ کی بنتی ہوئی تو وہ آپ کو انتخاب کر کے دے دیں گے۔ تو دوستو آپ جانتے ہیں کہ آپ نے کون سی احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے کہ آپ کو میڈیسن کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ تو دوستو آپ متوازن خوراک کا استعمال کریں اور ہرے پتے والی سبزیوں کا استعمال کریں اور سلاد کا استعمال کریں، خشک میوہ جات کا استعمال کریں اور سگریٹ نوشی، شراب نوشی اور تمباکو نوشی سے دور رہیں اور فحشہ مواد سے آپ دور رہیں اور آدھا گھنٹہ صبح اور آدھا گھنٹہ رات کو ایکسرسائز جو ہے وہ لازمی ادا کریں اور 5 وقت کی نماز آپ ادا کریں اور نیند کو 8 گھنٹے پورا کریں اور اپنی باڈی کے اندر پانی کی کمی کو پورا کریں۔ تو اس طرح کی آپ کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور اپنے گھریلو ماحول کو بہتر کریں اور اپنی ازواجی زندگی میں تبدیلیاں لے کر آئیں تو انشاءاللہ آپ ان مسائل سے نکل سکتے ہیں، نہ کہ عارضی بلکہ مستقل طور پر۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو میں دی گئی معلومات آپ کو اچھی لگی ہوں گی اور پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہیں اور پسند آئی ہیں اور آپ میرا یوٹیوب چینل پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں تو آپ جلدی سے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی جو بھی میری ویڈیو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو دوستو آپ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ نئی معلومات کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ
حافظ.